औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। अस्सलामु अलैकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई यू? जिन जान पाकिस्तान जी, जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल वो भट्टी साहब की बड़ी ठुकाई हो रही है, क्योंकि उन्होंने बात ही ऐसी की है मीरा जी के बारे में, और नेशनल टीवी पर बैठकर, या क्योंकि ये भी अब सोशल मीडिया भी नेशनल टीवी है, तो उस पर बैठकर वो कैसी बेहुदा बात कर रहा है, जिसका कि उसको बड़ा ठोक कर जवाब दिया है पूरे सोशल मीडिया ने, और उससे नाला है सब कि उसने ये बहुत बड़ी बेगैरती की है। बटी बेसिकली एक बेगैरत इंसान है। उसने आप खुद जो शादी की है वो एक मॉडल है लड़की, तो वो जिन जान जी, वो जो मॉडल लड़की है, तो क्या ख्याल है कभी उसके बारे में आके बात करें ना, उसको बिठा के, कि आप पहले क्या करती रही हैं, आप कोई स्कैंडल तो नहीं था, और ऐसा तो हो नहीं सकता कि मॉडल हो और आप समझते हैं। मैं कोई इसके बारे में बात नहीं करना चाह रहा, क्योंकि मेरे पास कोई सबूत नहीं, ना ही मुझे ये पता है। तो बात ये है कि भट्टी साहब ने, अब साहब तो कहता उसे बनता नहीं है कि बेगैरत इंसान है, क्योंकि उसने जो हरकत की है वो सिवाय बेगैरती के किसी जुमरे में नहीं आती। तो ये, और मीरा ने उसे क्या अच्छे अंदाज से जवाब दिया है, कोई उसने बात नहीं की, सुनती रही है उसकी बातें, और उसे जाते हुए वो उठकर जा रही है, उसे कह रहा है कि फिर आके आप इस बात का जवाब देंगी। बटी बेगैरत आदमी कुछ तो शर्म करता कि मैं ये क्या करने लगा हूं। तुम्हें शर्म नहीं आई? तुम इतने बेहया हो। तुम्हारे मीडिया की औरत है गरीदा फरूकी, जिसके भाई ने, वो मंसूर लौंडे ने, मंसूर अली खान लौंडा लपाड़ा, उसने अपनी बहन की पूरी प्रॉपर, गरीदा फरूकी क्योंकि उसकी सिस्टर है, उसने पूरी प्रॉपर पेन लेकर जवाब दिया, क्योंकि उसने भी औरत कार्ड ही चलाया। तो जिन जान पाकिस्तान जी, बात यह है कि ये जो औरत कार्ड है ना, ये क्योंकि गरीदा फरूकी की इतनी लोफर तस्वीरें हैं वो, और वो गई कहां है ये देखें कि वो तस्वीरें उसने जाके कहां अपनी जिस्म की नुमाइश की है, उन लोगों में जो गैर मुल्की हैं। क्या ये हमारी सहाफत है? ये है हमारा कल्चर? इसे शर्म आनी चाहिए थी। इतनी बेगैरत, बेशर्म, बेहया औरत मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखी। मैं तो उसे पहले ही खच क्वीन की, वो है क्या उसका नाम है, गैंग की एक कारकुन, उसके जेरे साया सारा कुछ आपको पता है। जिन जान पाकिस्तान जी, कैसी ये बेहुदा गुफ्तगू करती है, और टीवी पर बैठ के सारा दिन जब भी इसे मौका मिलता है ये बेशर्मी वाली हरकतें। वो बेशर्म से मुराद है कि हर वक्त इमरान खान इनके रिज़्क का सबब बन चुका है। जिन जान पाकिस्तान जी, ये जितना पैसा कमा रहे हैं ना, सिर्फ इमरान खान के नाम पर, और ऐसी बेशर्म उसने तस्वीरें उतरवाई हैं, और सोशल मीडिया पर उस तस्वीरों ने क्या तूफान उठाया ये आप समझते हैं। जिन जान पाकिस्तान जी, ऐसा करना, ऐसी हरकत करने से पहले तुम देखो तो सही, ये तुम्हारे घर वाले भी इसी तरह, तुम्हारे भाई नहीं है, कोई तुम्हारे रिश्तेदार नहीं है, तुम्हारा बाप नहीं है, उन्होंने भी देखा होगा कि क्या आप, तौबा नौज बिल्ला, ये आपने जो कुंवारे हैं उनको दावत दी है कि वो तन्हाई में गुनाह करें, तो तन्हाई के गुनाह से अल्लाह सबको बचाए। तो ये है जिन जान पाकिस्तान जी, हमारे सहाफने और हमारे सहाफी, ये अरशाद भट्टी, ये मंसूर लौंडा, ये मुनीब फारूक, ये सब एक टोला है बदकारों का, जो कि ये भट्टी बड़ी बातें करता था, वो मुनीब फारूक भी बड़ी बातें करता है, हर वक्त इमरान खान के नाम पर पैसा भी खा रहे हैं,
کما بھی رہے ہیں. عمران خان کے بغیر اگر یہ اپنا پروگرام وی لاگ کریں، دیکھیں آپ ان کو کیا چھتر، یہ ساری ویورشپ ان کی بھاگ جائے گی، کیونکہ سارا دن جھوٹ بولتے ہیں. ہر کوئی جھوٹ بولتا ہے. یہاں تک کہ ہمارے جو وزیر اعظم صاحب ہیں، ہمارے جو صدر صاحب ہیں، جو ہمارے چیف مارشل، سب یہ ڈی جی آئی ایس پی آر کیا کرتے ہیں؟ یہ جھوٹ نہیں بولتے. کیا آپ کو علم نہیں اس بات کا؟ یہ سب جھوٹے ہیں. تو جھوٹ اللہ کی لعنت ہے. اللہ کہتا ہے کہ لعنت اللہ الکاذبین، اللہ کی لعنت ان پر جو جھوٹ بولتے ہیں. تو یہ جن جان پاکستان جی ایک جھوٹوں کا ٹولہ ہے جو کہ یہ ساری بکواس کر رہا ہے. اور ان کو یہ آپ دیکھیں نا کیسے ذلیل ہوئے ہیں یہ غریدہ فاروقی بھی اور وہ بٹی بھی. سوشل میڈیا نے ان کی مت مار دی. اب کو کم از کم یہ تو احساس کرو کہ تم اور وہاں جا کے کھانوں کی تعریفیں کر رہی ہے. ایسی بےغیرت عورت ہے. کھانے کے لیے گئی تھی. کھانا تو بندہ ہر کوئی گھر میں کھاتا ہے. وہاں یہ پکا ہوا تھا، یہ پکا ہوا تھا، بس اس کی پسند کی ایک چیز نہیں تھی. وہ بھی میرا خیال پائے بھی ہوں گے، کیونکہ پائے بہت شوق سے کھاتی ہے. تو یہ جن جان پاکستان جی ان کے طریقہ کار ہے، جس سے نہایت پبلک کو نفرت ہوئی ہے ان دونوں سے. خاص کر باقیوں سے بھی لوگ کوئی محبت نہیں کرتے. جو جھوٹ بولتے ہیں سب کو پتہ چل گیا ہوا جھوٹا کون ہے اور سچا صحافی کون ہے، سچے وی لاگ کون کرتا ہے، اور بدکاروں والے، بے حیاؤں والے، بے شرموں والے کون کرتا ہے. وہ آپ کو پتا ہے. جس میں منصور لونڈا پیش ہے، وہ آ کے کہتا ہے کہ جی آج بہت بڑی خبر لایا ہوں، ابھی آپ کو سناتا ہوں. کوئی خبر نہیں ہوتی. وہ اب یہ کہہ کر اپنے ویورز کو جو ہے وہ ٹھہراؤ پیدا کرتا ہے کہ کہیں بھاگ نہ جائیں، کیونکہ بات تو اس نے وہی کرنی ہوتی ہے عمران خان کے خلاف. تو ایسا بے شرم آدمی یہ سب سے پہلے آگے کہتا میں بہت بڑی خبر لایا ہوں، تھوڑی دیر میں ناظرین آپ سے شیئر کرتا ہوں. تو کوئی خبر نہیں ہوتی، کوئی بات نہیں ہوتی، کوئی کچھ نہیں ہوتا. صرف اپنا ٹائم گزار کے وہ لوگوں کو یہ احساس دلاتا ہے کہ بہت بڑی، اوپر سے فقیروں کی طرح کہ میرا 7 لاکھ وہ سبسکرائبر ہو رہا ہے، آپ سے درخواست ہے کہ آپ اسے جلدی جلدی کریں. کیا فقیروں والے کام ہے تمہارے بے شرم آدمی. تو یہ سارے بے شرموں کا ایک بہت بڑا ٹولہ ہے جو کہ پاکستان کو نقصان پہنچا رہا ہے. تو جن جان پاکستان جی ان چوروں، ڈاکوؤں، لٹیروں سے آپ نے بچنا ہے. سمجھ گئے ہیں؟ یہ سارے چور ڈاکو ہیں. یہ جو ٹی وی پر بیٹھے ہوئے ہیں یہ بھی چور ڈاکو ہی ہیں. جھوٹ بول کر رزق کما رہے ہیں، اپنے بچوں کو حرام کھلا رہے ہیں، سور کا گوشت اپنے بچوں کے پیٹ میں ڈال رہے ہیں، کیونکہ خود بھی سور ہے نا. اس لیے جو حرام کھائے گا وہ جن جان پاکستان جی سور کہلائے گا میری نظر میں. حرام رزق کھانا کو خالہ جی کا گھر نہیں. آپ لقمہ جب لے کے جاتے ہیں نا اپنے منہ تک، وہ بتا رہا ہے آپ کو کہ میں حلال کا ہوں یا حرام کا، تو پھر بھی یہ کرتے ہیں. تو یہ جو بات کرتے ہیں نا، اس کا سدے باب یہی ہے کہ آپ ان کو بغیرتوں کو سننا بند کر دیں. یہ جیسے آئیں سکرول کریں اوپر، چل لگے جاؤ. اس سے بڑھ کر اور کچھ بھی نہیں ہے. یہ میں آپ کو جو کہہ رہا ہوں آپ اسی طرح کریں اور دیکھیں یہ ان کی ویورشپ کہاں جاتی. یہ جو کروڑوں روپیہ بیٹھ کر کما رہا ہے اور لوگوں پر کہہ رہا ہے کہ جی وہ 1.5 کروڑ روپیہ کما رہا ہے، وہ پیسے ڈالر کما رہا ہے، وہ یہ کر رہا ہے. عمران ریاض کے بارے میں تم نہیں کماتے؟ بے شرم آدمی، مفت میں کرتے ہو. سب سے بڑی لالچ تو تمہیں ترلے کرتے ہو کہ میرے سبسکرائبر بڑھ جائیں کسی طریقے سے. شرم آنی چاہیے ان بغیرتوں کو. بٹی نے تو اخیر ہی کر دی ہے نا، گفتگو کر کے اس نے لباس پہن کر اخیر کر دی. سمجھ رہے ہیں؟ اور یہ ڈیفینڈ کر رہا ہے. غریدہ فاروقی بہن ہے اس کی اور اس کو ڈیفینڈ کر رہا ہے یہ منصور لونڈا. تو یہ جن جان پاکستان جی اتنے بے غیرت بے شرم ہیں کہ پاکستان کا انہوں نے ناس پوٹ دیا. پاکستان کو انہوں نے دھکیل دیا پیچھے، جن جان پاکستان جی. اور کہاں کتنا پیچھے دھکیلا ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے. وہ آسن اقبال جو ہے وہ رستو، وہ بھی یہی بات کر گیا ہوا ہے
کہ پاکستان 20 سال پیچھے چلا گیا. کس کی وجہ سے گیا؟ ان کی وجہ سے. جن جان پاکستان زندہ باد، جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد، عمران خان زندہ باد. السلام علیکم. اوے گولی کیوں چلائی یوں؟